جائیں گے میں کرا دوں بات ہاں دونوں بھائی اسی کے پاس چیک کرو بھائی سے یعنی ایک ایک میں بدلو آیا آپ کا نا یہ کتنے آپ کو دے دیتا ہوں ہاں جی یہ مانگ رہے ہیں آپ کا نا اپیل کرنا بھائی کاٹتا ہوں تھوڑا رک جاؤ ابھی ٹھیک ہے Thank you.